बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज जुमेरात 27 अप्रैल है। विलियम शेक्सपियर आप में से बहुत सारे लोग जानते होंगे, इंग्लिश के एक बड़े मारूफ क्लासिक इंग्लिश राइटर हैं। उनका एक मोनोलॉग है जिसका तर्जुमा या जिसका लुब्बे लुबाब आप यूँ समझें कि ये दुनिया एक वसी स्टेज है और इस पर बसने वाले तमाम ख़वातीनों हज़रात वो अदाकार हैं, वो प्लेयर्स हैं। हर एक का अपना एक एक्ट है, उसने एक किरदार निभाना है, उसने कब पर्दा स्क्रीन पर ज़ाहिर होना है और कब यहाँ से रुखसत हो जाना है, ये तमाम मामलात तय हैं। हम आते हैं, अपना अपना किरदार निभाते हैं। एक बड़ी दिलचस्प बात हुई, स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ साहब ने गुज़श्ता रोज़ कौमी असम्बली की कार्रवाई के दौरान अचानक ये कहा कि ये जो आप गुफ्तगू कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से, ये इलेक्शंस के लिए 21 अरब रुपए के फ़ंड्स मुख्तस करने के हवाले से, इससे मेरा जहन में ये आइडिया आया या मुझे ये ख्याल आया कि मैं चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को और सुप्रीम कोर्ट के मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान को एक ख़त लिख कर जो सेंस प्रिवेल कर रही है, जो इस वक्त मजमूई तौर पर महसूसात हैं और एहसास है इस कौमी असम्बली के मोअज़्ज़ज़ मेंबरान का, उससे आगाह करूँ। मैं उनको बताऊँ कि हम क्या समझते हैं, आप जो इलेक्शंस करवाने के लिए इतने सरगर्म अमल नज़र आते हैं। इस हवाले से फिर एक ख़त जो है वो 1 घंटे से कम वक्त में मंजर आम पर आया। 5 सफ़ात पर यह लिखा हुआ ख़त है और इसकी कानूनी ज़बान को देखकर ये बात मैं बड़े वसूख से कह सकता हूँ कि ना तो ये ख़त राजा परवेज़ अशरफ साहब ने लिखा है और ना ही उनके इस अनाउंसमेंट के बाद, उनके इस ऐलान के बाद कि वो ऐसा कोई ख़त लिखने जा रहे हैं, ये लिखा गया। क्योंकि जिस किस्म की ज़बान, जिस किस्म का आपको पता है, बड़े वेल कैलकुलेटेड किस्म के जुमले इसमें मौजूद हैं। किसी माहिर कानून दान, बल्कि एक नहीं, एक से ज़ायद कानूनी अज़हान ने बैठकर ये ख़त लिखा है। ये ख़त अपने तौर पर तज़ादात का भी मजमूआ है, सेल्फ़ कॉन्ट्राडिक्टरी है। इसमें जो काम पाकिस्तान की रियासत के साथ कर दिया गया है, इस ख़त में जो गुफ्तगू की गई है, यकीनन रियासत इस वक्त जिस जानिब खड़ी हुई नज़र आती है, और वैसे भी पीपल्स पार्टी के से ताल्लुक़ है राजा परवेज़ अशरफ साहब का, जिस वक्त यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के हवाले से, जिस वक्त उस वक्त के सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी के हवाले से अदलिया की एक्टिविज़म आपको नज़र आ रही थी, अगर उस वक्त रियासत खड़ी होती पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, तो उस वक्त भी ये अछूते आइडियाज़ जो हैं वो पीपल्स पार्टी को आते और इस किस्म के खतूत लिखे जाते। ख़त बहुत इंटरेस्टिंग है और पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में, पाकिस्तान की आइनी और कानूनी तारीख़ में, पार्लिमानी तारीख़ में हवाले के तौर पर याद रखा जाएगा। इस वीडियो में इस ख़त का मतन मैं आपके सामने रखने लगा हूँ, उर्दू तर्जुमा। इसका एक एक लफ्ज़ जो है वो बहुत अहम है, बहुत समझने के काबिल है। एक बड़ा ही दिलचस्प किस्म का मैं इसको स्क्रिप्ट कहूँगा कि जो मौजूद है, और इसने एक नया टर्न दिया है, एक नया ट्विस्ट दिया है, एक बदलाव लाया है पाकिस्तान के जो सियासी मंजरनामा है। बड़ा अहम होगा कि इसके ऊपर अब चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जिनको एड्रेस किया गया है, इसकी एक कॉपी अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को भेजी गई है, इसकी एक कॉपी रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को भेजी गई है। लेकिन आप जब इसकी ज़बान को सुनेंगे, आप इसमें लिखे हुए जुमलों को और उसमें जिस किस्म की तड़प का इजहार किया गया है, जब आप उसको सुनेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि इसमें शायद सिर्फ माहिर वकला और कानूनी टीम नहीं, शायद किसी रिटायर्ड या हाजिर सर्विस जज की भी शायद कोई जो है वो काविशें शामिल हों, कानूनी काविशें। ज़ाहिर है कि हम हर एक का किरदार है, ऑल द वर्ल्ड्स अ स्टेज, तो हर एक ने अपना अपना किरदार तो निभाना होता है। मैं आपके सामने ख़त का मतन रख देता हूँ, बड़ा दिलचस्प है। और वी एज़ रिपोर्टर्स, हम तो उसके ऊपर रिपोर्ट करते हैं। मैं बग़ैर किसी अपने जज्बात का इजहार किए आपके सामने ये ख़त रखने लगा हूँ, और ये ख़त जो है हॉन्ट करेगा पाकिस्तान को, पाकिस्तान के अवाम को, पाकिस्तान की पार्लियामेंट को, और ये सारी जो किस्त है ये पाकिस्तान की अदलिया को भी जो है वो हॉन्ट करेगी आने वाले वक्त में। ये जो सब कुछ हो रहा है, ये सब सिर्फ़ और सिर्फ एक वजह से हो रहा है। ये बात अंधे को दिखाई देती है, बहरे को सुनाई देती है, ये सबको पता है। जिसका एक 5 ग्रेड के बच्चे वाला भी एक्यूमेन है, उसको पता है कि रियासत तमाम की तमाम पीडीएम की इत्तेहादी जमातें ये एक जानिब खड़ी हैं, इलेक्शंस नहीं करवाना चाहते। ना करवाने की वजह सिर्फ ये है कि इमरान खान आ जाएगा।
عمران خان ہرے اور سفید ڈبے پر نہیں ہارے گا، بیلٹ پہ نہیں ہرایا جا سکتا، بلٹ سے ہرا سکتے ہیں آپ، کسی اور طریقے سے ہرا سکتے ہیں۔ جو جمہور ہے، جو عوام ہے، اس کی آواز کو پس پشت ڈالیں اور اس قسم کے کام کریں۔ خط سنیے، خط کا جو سبجیکٹ ہے وہ اردو ترجمہ میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں کہ فیڈرل کنسالیڈیٹڈ فنڈ سے جو پیسے جاری کرنے کے قومی اسمبلی کا استحقاق ہے اس پر انکروچ کیا جا رہا ہے، تجاوزات قائم کی جا رہی ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا نا، جو جس طرح کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے یا لاہور میں لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی LDA ہے، مختلف شہروں میں جو میونسپل کمیٹیز اور کارپوریشنز بنی ہوئی ہیں، وہ جب کوئی تجاوزات قائم کر دیتا ہے غیر قانونی، آتے ہیں بلڈوزر لے کر اس کو گرا دیتے ہیں، تو یہ بتایا جا رہا ہے پارلیمنٹ کے اسپیکر کی طرف سے، راجہ پرویز اشرف صاحب کی طرف سے، کہ یہ جو تجاوزات ہیں یہ سپریم کورٹ آف پاکستان قائم کر رہی ہے اور یہ پارلیمنٹ کی بلڈنگ میں انٹر ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سنیں جناب، وہ کہتے ہیں کہ ڈیئر سر، میں قومی اسمبلی کے، اچھا بڑا طویل خط ہے، بڑے صبر آزما جو ہے وہ خط ہے، آپ ذرا سنیے اس کو، کہ ڈیئر سر، میں قومی اسمبلی کے اسپیکر اور ہاؤس کے کسٹوڈین ہونے کے ناطے یہ خط لکھ رہا ہوں۔ میں اس خط کے ذریعے سپریم کورٹ کے حالیہ فیصلوں اور چند معزز جج صاحبان کے ریمارکس پر اپنے شدید تحفظات اور عدم اطمینان کا اظہار کرنا چاہتا ہوں۔ یہ ریمارکس میڈیا میں رپورٹ کیے گئے تھے۔ قومی اسمبلی یہ بات شدت سے محسوس کرتی ہے کہ سپریم کورٹ کے حالیہ فیصلوں کے ذریعے قومی اسمبلی کے قانون سازی اور بجٹ و مالی معاملات کو کنٹرول کرنے کے اختیار پر تجاوز کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ فی الوقت میں آپ کی توجہ آئین کے آرٹیکل 73 کی جانب مبذول کروانا چاہتا ہوں، جس کے ذریعے مالی معاملات کا مکمل اختیار کلی طور پر قومی اسمبلی کو دیا گیا ہے۔ آرٹیکل 89 سے 85 تک قومی اسمبلی کے ممبران کو کلی طور پر یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ فیڈرل کنسالیڈیٹڈ فنڈ سے پیسے جاری کرنے کا اختیار استعمال کریں۔ لہٰذا آئین میں درج ان غیر مبہم آرٹیکلز کو مد نظر رکھتے ہوئے میں قومی اسمبلی کی جانب سے سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کے 14 اپریل اور پھر 19 اپریل کو جاری کیے گئے فیصلوں پر شدید تحفظات اور عدم اطمینان کا اظہار کرتا ہوں، جن فیصلوں کے ذریعے اسٹیٹ بینک آف پاکستان، فنانس ڈویژن اور حکومت پاکستان کو 21 ارب روپے الیکشن کمیشن کے لیے مختص اور جاری کرنے کے احکامات دیے گئے، اور یہ احکامات ایسے وقت میں جاری کیے گئے جب کہ قومی اسمبلی واضح طور پر ان فنڈز کو جاری کرنے سے منع کر چکی تھی۔ بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ایسا کرتے ہوئے سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے درج ذیل باتوں سے صرف نظر کیا، یعنی کہ ان کو اگنور کیا۔ نمبر 1، قومی اسمبلی کی 6 اپریل کی اس قرارداد کو اگنور کیا گیا ہے جس نے یہ طے کر دیا تھا کہ سپریم کورٹ میں آئینی درخواستوں پر فیصلہ 4-3 سے آیا ہے، لہٰذا آئینی درخواست نمبر 5 جو آئینی درخواست تھی کانسٹیٹیوشنل پٹیشن، جس میں وہ 3-5 والی بات اور 3-2 والی بات اور 4-3 والی بات لے آئے، مینٹینیبل ہی نہیں تھی، اور نتیجتاً 4 اپریل کا فیصلہ نہ قانونی حیثیت رکھتا ہے اور نہ ہی اس پر عمل ضروری ہے۔ نمبر 2، کس بات کو اگنور کیا گیا؟ اس بات کو بھی اگنور کیا گیا کہ قومی اسمبلی نے 10 اپریل کو پنجاب اور خیبر پختونخوا میں عام انتخابات کے لیے پیسے جاری کرنے کے بل کو مسترد کر دیا تھا۔ نمبر 3، قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی کے فیصلے کو بھی اگنور کیا گیا جس کے مطابق 21 ارب روپے جاری کرنے کا معاملہ اپروول کے لیے قومی اسمبلی بھجوایا گیا تھا۔ آگے راجہ پرویز اشرف صاحب کہتے ہیں بنام چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کہ یہ بات نہایت قابل افسوس ہے کہ 3 رکنی بینچ کے فیصلے نے ویری اسٹرانگ ورڈڈ لیٹر، آئی مسٹ سے کہ اس سے زیادہ سخت الفاظ جو ہیں وہ عموماً ہم نے اس قسم کی اداروں کے درمیان رکے بازی یا خطوط کے تبادلے میں نہیں دیکھی۔ کہتے ہیں جناب یہ بات نہایت قابل افسوس ہے کہ 3 رکنی بینچ کے فیصلے نے مالی معاملات پر قومی اسمبلی کے اختیار کے آئینی عمل کی تکریم نہیں کی۔ لگتا ہے کہ 3 رکنی بینچ پیسے جاری کروانے کی جلدی میں ہے۔ اگر یہ پیسے حکومت جاری کر بھی دیتی ہے تو بعد میں قومی اسمبلی سے اس کا اپروول لینے کی کوشش کی جائے گی تو اس کو مسترد کر دیا جائے گا، جس کے باعث یہ تمام پروسیس غیر آئینی ہو جائے گا اور اس کا خمیازہ وفاقی حکومت کو بھگتنا ہوگا۔ ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں
ہم وہ کون سی سیاسی جماعت ہے جو الیکشن سے بھاگ جائے؟ دوسری طرف ہمارے اسپیکر صاحب کو یہ پہلے سے معلوم ہے کہ جب بھی قومی اسمبلی میں بجٹ کا معاملہ آئے گا کہ پیسے جو ہے وہ الیکشنز کے لیے دے دیے جائیں تو انہوں نے مسترد کر دینا ہے، کیونکہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں نا۔ آگے سنیے، وہ یہ کہتے ہیں کہ مسترد کر دیا جائے گا، تمام پروسیس جو ہے وہ غیر آئینی ہو جائے گا اور خمیازہ وفاقی حکومت کو بھگتنا ہوگا۔ یہ بات بھی قابل افسوس ہے کہ سپریم کورٹ کو معلوم تھا کہ وفاقی حکومت اس مشکل میں پڑ جائے گی، پھر بھی اس کو سنجیدہ نتائج سے ڈرا کر پیسے جاری کروانے کی کوشش کی گئی۔ قومی اسمبلی سمجھتی ہے کہ یہ سب ایوان زیریں کو انڈرمائن کرنے کی خاطر کیا گیا، جس کا مطلب ہے آئینی آرڈر کو توڑنا۔ قومی اسمبلی واضح طور پر سمجھتی ہے کہ یہ سب ہمارے اختیارات میں مداخلت اور ہمارا استحقاق مجروح کرنے کے مترادف ہے، جس کی قطعاً اجازت نہیں دی جا سکتی۔ آگے کہتے ہیں جناب راجہ پرویز اشرف صاحب کہ آئین کے تحت عدالتوں کا اختیار آئین کی تشریح ہے، آئین کو ری رائٹ کرنے کا اختیار عدالتوں کے پاس نہیں ہے، نہ ہی عدالتیں پارلیمنٹ کی بالادستی کو روند سکتی ہیں۔ یہ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کا آئینی اختیار نہیں ہے کہ فنڈز جاری کرنے کے احکامات دے، وہی آئین جس کے تحفظ اور دفاع کا حلف معزز جج صاحبان نے اٹھایا ہے۔ میں نے یہ کہا تھا کہ میں اس پہ تبصرہ نہیں کروں گا، لیکن یہاں پہ مجھے تبصرے کی ضرورت پیش آئی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ کہنے کی، یہ حکم نامہ جاری کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اس میں کوئی ایمبیگوٹی نہیں ہے، ابہام نہیں ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان اس وجہ سے فنڈز جاری کرنے کا کہہ رہی ہے کیونکہ جب جنوری کے مہینے میں پنجاب اسمبلی تحلیل ہوئی، یہ علیحدہ بحث ہے کہ وہ ٹھیک فیصلہ تھا، غلط فیصلہ تھا، نہیں ہونی چاہیے تھی، وہ فیصلہ ہو گیا۔ اسمبلی تحلیل کرنے کی سمری پر چیف منسٹر نے دستخط کر دیے، وہ سمری بھجوا دی گئی گورنر کو۔ آئین میں یہ اختیار موجود ہے چیف منسٹر کے پاس کہ وہ اسمبلی تحلیل کر سکتے ہیں۔ اب جو گورنر پنجاب ہیں، مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے، بلیغ الرحمان صاحب، انہوں نے آنکھیں بند کر لی، ان کو سمری نظر نہیں آ رہی تھی، انہوں نے کہا میں تو اس پر دستخط نہیں کروں گا۔ دستخط نہ ہونے کی صورت میں 48 گھنٹوں میں اسمبلی جو ہے وہ خود بخود تحلیل ہو گئی۔ اب اسمبلی جب تحلیل ہو گئی تو اس میں ظاہر ہے کہ وہاں پر ایک نگران حکومت کا قیام ہونا ہے اور وہاں پر الیکشنز ہونے ہیں اور الیکشنز کی کوئی ڈیٹ دی جانی ہے۔ اب سوال کھڑا ہو گیا کہ ڈیٹ کون دے گا؟ گورنر صاحب کہتے ہیں کہ میں نے تو تحلیل نہیں کی تو میں ڈیٹ کیوں دوں؟ اگر میں تحلیل کرتا تو میں ڈیٹ دیتا، تاریخ دیتا۔ الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ ہمارا اختیار ہی نہیں ہے تاریخ دینا۔ معاملہ چلا جاتا ہے لاہور ہائی کورٹ میں، لاہور ہائی کورٹ 11 فروری کو فیصلہ دیتی ہے، وہ کہتی ہے کہ جناب ڈیٹ طے کریں، لیں جائیں، مشاورت کریں، ڈیٹ لیں۔ اب وہاں پر جا کے وہ آپس میں پنگ پونگ کھیلنے لگ جاتے ہیں، الیکشن کمیشن آف پاکستان اور گورنر پنجاب۔ وہاں سے پھر یہ معاملہ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں ٹیک اپ ہوتا ہے۔ ریسٹ ڈیٹیلز آپ کو معلوم ہے۔ حکومت پیسے جاری نہیں کر رہی، جو عوام کا اختیار ہے کہ وہ اپنے نمائندے منتخب کرے، اس کے لیے جو قومی اسمبلی ہے، جو ریپرزینٹیٹیوز ہیں جن کا یہ حوالہ دے رہے ہیں راجہ پرویز اشرف صاحب، وہ نہیں پیسے جاری کر رہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آپ مثال قائم کر دیں، پریسیڈنٹ سیٹ کر دیں کہ مستقبل میں کبھی بھی کوئی بھی قومی اسمبلی بیٹھ کر کسی الیکشنز کے لیے فنڈز مختص نہ کرے، جاری نہ کرے اور الیکشنز ہوئی نہ۔ آپ آئیں ایک مرتبہ منتخب ہو کے 4-6 بندے گیم سیٹ کریں، 2-4 بندے اسٹیبلشمنٹ کے ہوں، ایک آدھا بندہ آپ کو سپریم کورٹ میں جائیے، آپ کی جو وزیر اعظم ہے، کابینہ ہے، وہ سارے آلریڈی آن بورڈ ہے۔ اس کے بعد آپ الیکشن کمیشن کا ایک بندہ اپنے ساتھ رکھ لیں اور بس اس کے بعد مزے کریں، آپ تا حیات حکومت کریں، ہمیشہ کے لیے بادشاہت قائم کریں، فیفڈم بنائیں۔ یہ ہے بیسیکلی کام جو یہاں پر ہو رہا ہے، جس کی کوئی آئینی قانونی توجیہ جو ہے وہ یا دلیل کہ اس وقت انتخابات اچھے نہیں ہیں فلاں وجہ سے، وہ آئین کو رد نہیں کر سکتے۔ آئین کہتا ہے 90 روز میں انتخابات۔ آگے چلتے ہیں، میں آپ کو کوئکلی ریڈ آؤٹ کر دیتا ہوں کہ جو لیٹر لکھا گیا ہے۔ قومی اسمبلی سمجھتی ہے فنڈز جاری کرنے کے احکامات دے، وہی آئین جس کے تحفظ اور دفاع کا حلف معزز جج صاحبان نے اٹھایا ہے۔ قومی اسمبلی سمجھتی ہے کہ مالی معاملات کی طاقت صرف اور صرف ہمارے پاس ہے، عوام کے براہ راست منتخب نمائندوں کے پاس۔ قومی اسمبلی اپنے اس حق اور استحقاق کا تحفظ کرے گی، اور جو آئین اور عوام پاکستان نے حق اس کو دیا ہے، آئین کو مجروح کرنے کی ایسی کسی بھی کوشش کو قومی اسمبلی ناکام بنائے گی۔ یہ سب وہ اٹیکس ہیں جو سپریم کورٹ آف پاکستان پہ، یعنی آئین مجروح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تجاوزات کر رہے ہیں، سب کچھ سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہا جا رہا ہے۔ آخر میں وہ کہتے ہیں کہ میں بطور اسپیکر قومی اسمبلی آپ کی اجتماعی توجہ
दर्ज झेल की जानिब मबजूल करवाना चाहता हूँ। नंबर 1, कौमी असम्बली 3-2 के फैसले को मानती ही नहीं। 4-3 का फैसला ही असल फैसला है, लिहाजा आपके फैसले का कोई कानूनी वजूद और कोई कानूनी ताकत नहीं है। नंबर 2, हुकूमत को 21 अरब जारी ना किया जाना वज़ीर आज़म या हुकूमत के लिए अदम एतमाद नहीं है। फंड्स जारी ना करने की बुनियाद 4-3 का फैसला है, लिहाजा 3 रुकनी बेंच के 4 अप्रैल, 14 अप्रैल और 19 अप्रैल के फैसले 4-3 की अक्सरियती फैसले की खिलाफ वर्जी हैं। फिर वो आगे कहते हैं कि हमने हमेशा इख्तियारात की तजवीज़ पर यकीन रखा है और पार्लियामेंट अदलिया की आज़ादी पर यकीन रखती है। अलबत्ता ये बात याद रखें कि हर इदारे और इदारों की शाखों का अपना दायरा कार है और वो दूसरे इदारे के इख्तियारात पर तजावुज़ात कायम नहीं कर सकते। मैं कौमी असम्बली के इस एहसास को भी बावर करवाना चाहता हूँ कि एक गैर ज़रूरी महाज आराई कौमी मफाद में नहीं है और ये महाज आराई इलेक्शन कमीशन को फंड्स जारी करने के फैसले से बार बार की जा रही है। कौमी असम्बली आइंदा बजट में तमाम असम्बलियों के इंतखाबात के लिए पैसे मुख्तस कर देगी। आइन बने 50 साल हो गए और इस दौरान बहुत से ताले आज़मा और आमिरों ने इससे तजावुज़ करने की कोशिश की। बदकिस्मती से आला अदलिया ने ज़्यादातर इन गैर जमहूरी कोशिशों की तौसीक की। ताहम पाकिस्तानी अवाम ने हमेशा अपने खून और पसीने से जमहूरियत की बहाली की जंग लड़ी और हमेशा कामयाब हुए। उन्होंने आज़ाद अदलिया के लिए भी कोशिशें की, लेकिन ये बात काबिल अफसोस है कि अदलिया ने ज़्यादातर अपनी बंदूकों का रुख उन्हीं सियासतदानों की जानिब रखा जो मुश्किल वक्त में अदलिया के साथ खड़े हुए। एहसानात बताए जा रहे हैं। ये बात भुलाई गई कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के सियासतदानों ने जिद्दोजहद करके आज़ादी दिलवाई थी। करारदाद मकासद वाज़े तौर पर पार्लियामेंट की बालादस्ती की बात करती है, जैसा कि कायदे आज़म के फरमुदात में भी मौजूद है, जिसमें कहा गया है कि रियासत अपने इख्तियारात का इस्तेमाल ना हो। दिस इज़ अ जोक। ये वो हिस्सा है इस ख़त का जिसको आप बाकायदा एक बड़ा लतीफ़ा करार दे सकते हैं। पूरा ख़त जिस ज़मीन में लिखा गया है वो एफ़र्ट है कि इलेक्शंस ना हो। इस वक्त पंजाब में आवाम के मुंतखब नुमाइंदे मौजूद नहीं हैं। मोहसिन नकवी को तो आप में से हम में से किसी ने वोट दे के पंजाब का वज़ीर आला नहीं बनाया ना, वो गैर मुंतखब शख्स है। ही इज़ सिलेक्टेड बाय द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। लाइक इट और नॉट, तहरीक इंसाफ उन पर तनकीद करती है कुछ लोग, लेकिन वो रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, वो मुंतखब नुमाइंदे नहीं हैं, उनकी सिलेक्शन हुई है। अब यहाँ पर ख़त में ये नोट करें कि राजा परवेज़ अशरफ साहब क्या लिख रहे हैं। वो ये कहते हैं कि लिहाजा ना तो इंतज़ामिया जो है वो कर सकते हैं। ये जो करारदाद मकासद वाज़े तौर पर पार्लियामेंट की बालादस्ती की बात करती है, जैसा कि कायदे आज़म के फरमुदात में भी मौजूद है। करारदाद मकासद जिसमें कहा गया है कि रियासत अपने इख्तियारात का इस्तेमाल अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के ज़रिए करेगी, यानी आप करने दें ना, फिर आवाम को मुंतखब करने दें नुमाइंदे। पंजाब में जो इख्तियार मोहसिन नकवी साहब या खैबर पख्तूनख्वा में कोई और नॉन इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव अगर इख्तियार इस्तेमाल कर रहा है रियासत का, पुलिस उसके कंट्रोल में है। आजकल तो वो पोस्टिंग ट्रांसफ़र भी कर रहे हैं, फ्री आटा भी बांट रहे हैं, तस्वीरें भी उतरवा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। ये इख्तियार उनको किस तरीके से मिला और आप उनको कैसे एंडलेसली अक्टूबर, नवंबर, कुछ अगले साल, इलेक्शंस होने ही नहीं, 2 साल ये चलता रहेगा, आप कैसे ये कर सकते हैं? करारदाद मकासद का हवाला तो दे दिया। आगे चलते हैं जनाब। वो ये कहते हैं कि जनाब लिहाजा ना तो इंतज़ामिया और ना ही अदलिया कौमी असम्बली के इख्तियारात पर तजावुज़ कर सकते हैं। इंतज़ामिया को बार बार हुक्म जारी करना कि पैसे मुख्तस किए जाएँ और जारी किए जाएँ और बाद में उसका अप्रूवल ले लिया जाए, ये वो फ़ेल है जिसके ज़रिए ताकत की तजवीज़ के उसूलों की नफ़ी की जा रही है। जहाँ तक मुमकिन हो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को सियासी मैदान में मुहिम जुई से गुरेज करना चाहिए। बेहतर होगा कि सियासी मामलात को पार्लियामेंट और सियासी जमातों पर छोड़ दिया जाए। मैं बतौर स्पीकर कौमी असम्बली मोअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस और दीगर जज साहिबान को इस बात के लिए राग़िब करता हूँ इनफरादी और इज्तिमाई तौर पर कि तहम्मुल का मुज़ाहरा करें और पार्लियामेंट के कानून साजी के इख्तियार की इज़्ज़त करें। हमें अपने अपने दायरे कार में रहते हुए मिलजुल कर आइन का तहफ़्फ़ुज़, जमहूरी रवायत का पास करने की ज़रूरत है और इस दौरान रियासत के सतूनों को महाज आराई से गुरेज करना चाहिए। आपकी इस अहम मामले पर तवज्जो का शुक्रिया। आपका मुखलिस राजा परवेज़ अशरफ, स्पीकर कौमी असम्बली बनाम चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल। कॉपीज़ जो भेजी गई हैं वो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भेजी गई हैं। एक बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये पाकिस्तान की पार्लियामेंट्री हिस्ट्री में, पाकिस्तान की आइनी और कानूनी हिस्ट्री में। और अब कोई ज़्यादा वक्त नहीं रह गया।
وہ معاملہ اسی طریقے سے جیسے قبر ایک اور مردے دو. اب یا تو یہ وفاقی حکومت پریویل کرے گی جو کہ کرتی ہوئی نظر آتی ہے, اس کے پاس پوری ریاست کی طاقت ہے. دوسری طرف ہے سپریم کورٹ آف پاکستان. آپ روند دیں, عدالت جو ہے اس کے لیے پھر یہ سٹینڈرڈ کون ڈٹرمن کرے گا کہ کون سا فیصلہ ماننا ہے اور کون سا نہیں. کوئی بھی حکومت آئے گی وہ یہ کام کر سکتی ہے. آئین کا آرٹیکل 188, 188, 189 آپ اس کو پس پشت ڈال دیں, جس میں تمام جوڈیشل اینڈ ایگزیکٹو اتھارٹیز ان کو ماننا ہے سپریم کورٹ کا حکم. اس کو باقاعدہ ملک کو بنانا ریپبلک بنایا جا رہا ہے. آپ ریویو میں جائیں, آپ اپنی قانونی دلیل سٹرونگ کریں, آپ اس کو فائٹ آؤٹ کریں کسی اور ڈومین میں, بٹ دا وے اٹ از بینگ ڈن. اور یہ جو بات بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے کی گئی ہے یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ 3 لوگوں کو استحقاق کمیٹی, انہوں نے ہمارا استحقاق پارلیمنٹ کا مجروح کیا. دیٹ از ویری انٹرسٹنگ. بہرحال ایک چیز واضح ہے اس خط کو دیکھ کے کہ یہ پہلے سے موجود تھا, لکھا ہوا تھا, اور راجہ پرویز اشرف صاحب نے جو ہے وہ ایز اے پوسٹ مین اس کو بھجوا دیا. میرے اوپر اب کوئی توہین نہ لگ جائے, لیکن یہ واضح طور پر نظر آتا ہے 1 گھنٹے کی کارروائی نہیں ہو سکتی کارستانی, 5 صفحات, کوئی لیگل پرابلمز نہ رہ جائیں, کوئی لیکوناز نہ موجود ہوں. تو یہ جو ورلڈ آل دا ورلڈز اسٹیج, وہ جس میں ہم اپنا اپنا کردار نبھاتے ہیں, جس طریقے سے اس کو ڈراماٹائز کیا گیا ہے, ایکٹ کیا گیا پارلیمنٹ میں کہ پہلے اس کی تقریر ہوگی, پھر اس کی تقریر ہوگی, پھر اس کے بعد اچانک جناب راجہ صاحب کہیں گے کہ میرا خیال ہے کہ یہ کیوں نہ کر لیا جائے, اور 1 گھنٹے کے اندر اندر اتنا بہترین, اتنا جامع, اتنا مفصل لیٹر جو ہے. اب لیٹر کہاں سے آیا یہ آپ کو پتہ ہے, لیٹرز جو ہیں وہ لکھے جاتے ہیں, آ جاتے ہیں. دیز آر دی ڈیٹیلس. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی, مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.